बुद्ध मत ने अपने आप को कोई नया अकीदा करार नहीं दिया। इस रिवायत के मुताबिक ये तालीम इससे पहले भी कई बार पेश की जा चुकी थी। यानी गौतम बुद्ध बुद्धाओं की एक तवील सिलसिलावार कड़ी में से सिर्फ एक थे, जो वक्फे वक्फे से जाहिर होते रहे और सब एक ही तालीम की तबलीग करते रहे। ऐसे 24 बुद्धाओं के नाम जो गौतम से पहले जाहिर हुए दर्ज किए जा चुके हैं। ये माना जाता था कि हर बुद्ध की वफ़ात के बाद उसका मज़हब कुछ अरसे तक फलता फूलता है और फिर ज़वाल पजीर हो जाता है। जब वो फरामोश कर दिया जाता है तो एक नया बुद्ध ज़ाहिर होता है और खोई हुई धम्मा या सच्चाई की तबलीग करता है। ये तमाम बातें इस अम्र की तरफ इशारा करती हैं कि बुद्ध मत उन कजरो मस्क शुदा अकायद में से एक हो सकता है जो अंबिया के बाद ज़वाल का शिकार हुए। दूसरी तरफ बुद्ध मत की जामिद और क़दामत पसंद साख्त उस क्लासिकी तहरीफ की याद दिलाती है जो सच्चे मजहब के ज़वाल के दौरान पैदा हो सकती है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है कि ईसाई और यहूदी भी इसी जाल में फंस गए और उन्होंने अपने मज़ाहिब को ला हासिल जुज़ियात और पाबंदियों से दबा दिया। मिसाल के तौर पर बुद्ध मत में दुनिया से किनारा कशी और अपने आप को तकलीफ़ देने से मुताल्लिक जो गलत तसव्वुरात पाए जाते हैं, वो ईसाइयत में भी वक्त के साथ उसके ज़वाल के दौरान पैदा हुए। अल्लाह ताला कुरान 57-27 में इस गलती का जिक्र फरमाता है, फिर हमने उनके नक्शे कदम पर अपने रसूल भेजे और उनके बाद मरियम के बेटे ईसा को भेजा और उसे इंजील अता की, और जिन्होंने उसकी पैरवी की उनके दिलों में नरमी और रहमत रख दी, और रहबानियत उन्होंने खुद ईजाद की, हमने उसे उन पर फ़र्ज़ नहीं किया था, सिर्फ अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने की ख्वाहिश में, मगर फिर भी उन्होंने उसकी ऐसी पाबंदी ना की जैसी उसकी करनी चाहिए थी। तो उनमें से जो ईमान लाए हमने उन्हें उनका अजर दिया, मगर उनमें से बहुत से नाफरमान हैं। बुद्ध मत मुमकिन है कि इब्तिदा में एक सच्चा मजहब रहा हो जो पादरी तबके के वजूद में आने के बाद बर्बाद हो गया। ये यकीनी तौर पर यहूदियत या ईसाइयत के मुकाबले में कहीं ज़्यादा ज़वाल पजीर हुआ है। अगरचे उन दोनों मज़ाहिब में वक्त के साथ बहुत सी तहरीफ़ात वाक़े हुईं, फिर भी वो अल्लाह की वही से वाबस्ता हैं और अपनी ईमान की बुनियाद उसी पर रखते हैं। हत्ता कि अगर बुद्ध मत की असल हकीकत किसी सच्चे सरचश्मे से ही आई हो, तब भी वो उस असल से बिल्कुल जुदा हो चुका है और तोहम परस्ताना रसूमात में दब कर रह गया है, जिसमें चंद ही हकीकी अखलाकी उसूल बाकी बचे हैं। बुद्ध मत एक और पहलू से भी यहूदियत, ईसाइयत और इस्लाम जैसे तौहीदी मज़ाहिब से मुशाबहत रखता है। ये भी आखिरी ज़माने पर और इंसानियत के लिए एक हतमी निजात देहिंदा पर ईमान रखता है। यहूदी और ईसाई उसे मसीह के नाम से जानते हैं, जबकि मुसलमानों के नज़दीक वो मेहदी हैं। आखिरी ज़माना उस दौर को कहा जाता है जो क़यामत के दिन से बिल्कुल पहले होगा। कुरान और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में मुतअद्दिद इशारे मिलते हैं कि आखिरी ज़माने में इस्लामी अखलाकियात पूरी दुनिया में फैल जाएंगी। कुरान बयान करता है कि ईसा अलैहिस्सलाम ना तो फौत हुए और ना ही कत्ल किए गए, बल्कि उन्हें ज़िंदा हालत में अल्लाह की बारगाह में उठा लिया गया और वो दोबारा ज़मीन पर तशरीफ़ लाएंगे। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये खुशखबरी सुनाई कि ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा दुनिया में भेजे जाएंगे और आखिरी ज़माने में उनकी मौजूदगी के दौरान दुनिया अमन, अदल, खुशहाली और आसूदगी से भर जाएगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से मालूम होता है कि मेहदी ईसा अलैहिस्सलाम के इस बाबरकत काम में उनकी मदद करेंगे। मज़ीद तफसील के लिए देखें हारून याह्या की किताब जीसस विल रिटर्न, ताहा पब्लिशर्स, लंदन, 2001। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में आखिरी ज़माने को दो वाज़े अदवार में तकसीम किया गया है। पहले दौर में अल्लाह का खुल्लम खुल्ला इनकार किया जाएगा, दीन की कदरों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वालों की तादाद कम होगी, महंगाई और माशी तंगी शदीद होगी, क़हत पड़ेंगे, लोग कुदरती आफात का शिकार होंगे, नाइंसाफ़ी आम हो जाएगी, जंगें और तनाज़ात बढ़ जाएंगे और मोहब्बत, रहमत और शफ़क़त के बजाय बेरहमी और जुल्म गालिब आ जाएगा। इसके बाद इंसानियत को इन बेखुदाई और बेदीनी पर मबनी फ़लसफ़ों से निजात मिलेगी जो इनकी तमाम तकालीफ़ का असल सबब हैं, और वो दोबारा दीनी इक़दार की तरफ लौट आएगी। नतीजतन तसादम, नाइंसाफ़ी और जुल्म का ख़ात्मा हो जाएगा। बेचैनी और जबर की जगह इंसानियत सुकून, अमन, तहफ़्फ़ुज़ और खुशहाली व ज़िंदगी गुजारेगी। पूरी दुनिया फरावानी और कसरत नेमत से भर जाएगी। इस्लाम में इसी तरह यहूदियत और ईसाइयत में भी मेहदी, मसीह और आखिरी ज़माने पर ईमान पाया जाता है। बाइबल, जो अहद कदीम, तौरात और दीगर यहूदी तहरीरों और अहद जदीद चारों अनाजील और दीगर कुतुब ख़ुतूत पर मुश्तमल है, आखिरी ज़माने के बारे में कई वजाहतें पेश करती है।
بالخصوص اناجیل عیسیٰ علیہ السلام کی آمد کا ذکر کرتی ہیں اور قرآن اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں بیان کردہ امور کے ساتھ اہم مماثلتیں ظاہر کرتی ہیں۔ اگرچہ عہد قدیم میں عیسیٰ کا نام براہ راست مذکور نہیں، تاہم عبرانی بائبل داؤد علیہ السلام کی نسل سے ایک نجات دہندہ مسیح کی پیش گوئی کرتی ہے، اور عہد قدیم کے بعض مقامات پر آخری زمانے میں پیش آنے والے حالات کا بھی ذکر ملتا ہے۔ وہ مسیح جس کی آمد کا وعدہ کیا گیا ہے اور جس کے اعمال کا عہد قدیم میں بیان ہے، قرآن کی طرح یہاں بھی عیسیٰ علیہ السلام ہی ہیں۔ مسیح کے لقب کے علاوہ اس شخصیت کو دیگر اوصاف جیسے بادشاہ، آقا اور نہایت مقدس کے ناموں سے بھی پکارا گیا ہے۔ عہد قدیم مسیح کی آمد کا ذکر کرتا ہے اور اس بادشاہت کے بارے میں بہت کچھ بیان کرتا ہے جو وہ زمین پر قائم کریں گے۔ ان کے بارے میں بیان کی گئی بنیادی باتوں میں یہ شامل ہے کہ وہ اقوام کو اپنی حکومت کے تحت جمع کریں گے، وہ داؤد علیہ السلام کی نسل سے ہوں گے اور اپنے جد امجد داؤد علیہ السلام سے مشابہ ہوں گے، جنہوں نے اپنے زمانے میں جہاں بھی گئے اپنی حکمرانی قائم کی۔ عہد قدیم سے متعلقہ بعض اقتباسات درج ذیل ہیں۔ خداوند کے دشمن ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے، آسمان سے وہ ان پر گرجے گا۔ خداوند زمین کے کناروں کا انصاف کرے گا، وہ اپنے بادشاہ کو قوت دے گا اور اپنے مسح شدہ کی شان بلند کرے گا۔ پہلا سموئیل 2:10۔ اور ان بادشاہوں کے دنوں میں آسمان کا خدا ایک ایسی بادشاہی قائم کرے گا جو کبھی تباہ نہ ہوگی، اور وہ بادشاہی کسی اور قوم کے سپرد نہ کی جائے گی۔ وہ ان سب بادشاہیوں کو چکنا چور کر کے ختم کر دے گی اور وہ ہمیشہ قائم رہے گی۔ دانیال 2:44۔ دیکھو میرا بندہ جسے میں سنبھالتا ہوں، میرا برگزیدہ جس سے میری جان خوش ہے، میں نے اپنی روح اس پر رکھی ہے، وہ غیر قوموں کے لیے انصاف لے آئے گا، وہ نہ پکارے گا، نہ آواز بلند کرے گا، ہوا اور سرکنڈا نہ وہ اپنی نہیں آواز توڑے کو گا، گلیوں میں اور سنائے گا۔ بجھتی ہوئی بتی کو وہ نہیں بجھائے گا۔ وہ سچائی کے لیے انصاف کو ظاہر کرے گا، وہ نہ ناکام ہوگا اور نہ مایوس، یہاں تک کہ وہ زمین پر انصاف قائم کر دے، اور سمندر کے کنارے دور دراز کے علاقے اس کی شریعت کے منتظر ہوں گے۔ میں خداوند نے تجھے راست بازی میں بلایا ہے اور تیرا ہاتھ تھاموں گا، میں تجھے محفوظ رکھوں گا اور تجھے لوگوں کے لیے عہد اور غیر قوموں کے لیے نور بنا دوں گا، تاکہ اندھی آنکھیں کھولے، قیدیوں کو قید خانے سے نکالے، اور جو تاریکی میں بیٹھے ہیں انہیں زندان سے باہر لائے۔ عیسائیہ 42:1-7۔ لیکن وہ راست بازی کے ساتھ مسکینوں کا انصاف کرے گا اور زمین کے حلیم لوگوں کے لیے انصاف کے ساتھ فیصلہ کرے گا۔ وہ اپنے منہ کے عصا سے زمین کو مارے گا اور اپنے لبوں کے سانس سے شریروں کو ہلاک کرے گا۔ راست بازی اس کی کمر کا پٹکا ہوگی۔ عیسائیہ 11:4-5۔ عہد جدید دنیا میں عیسیٰ علیہ السلام کی دوسری آمد کے بارے میں بہت سی معلومات فراہم کرتا ہے۔ میں تمہارے لیے جگہ تیار کرنے جاتا ہوں، اور اگر میں جاؤں اور تمہارے لیے جگہ تیار کروں تو میں پھر آؤں گا اور تمہیں اپنے پاس لے لوں گا، تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی وہیں ہو۔ یوحنا 14:2-3۔ یہی عیسیٰ جو تمہارے پاس سے آسمان پر اٹھایا گیا، اسی طرح واپس آئے گا جیسے تم نے اسے آسمان پر جاتے دیکھا۔ اعمال 1:11۔ پس اگر لوگ تم سے کہیں دیکھو وہ بیابان میں ہے تو باہر نہ جانا، یا کہیں دیکھو وہ اندرونی کمروں میں ہے تو یقین نہ کرنا، کیونکہ جیسے بجلی مشرق سے نکل کر مغرب تک چمکتی ہے ویسے ہی ابن آدم کی آمد ہوگی۔ متی 24:26-27۔ میں تمہیں اس خدا کے حضور جو سب چیزوں کو زندگی بخشتا ہے اور مسیح عیسیٰ کے سامنے تاکید کرتا ہوں کہ تم اس حکم کی بے داغ اور بے عیب پابندی کرو، ہمارے غلام یسوع مسیح کے ظاہر ہونے تک، جسے وہ اپنے مقررہ وقت میں ظاہر کرے گا۔ وہی مبارک اور واحد صاحب اقتدار ہے، بادشاہوں کا بادشاہ اور آقاؤں کا آقا۔ وہی ہے جسے لافانیت حاصل ہے، جو ناقابل رسائی نور میں رہتا ہے، جسے کسی انسان نے نہ دیکھا اور نہ دیکھ سکتا ہے۔ اسی کے لیے عزت اور ہمیشہ کی قدرت ہے۔ آمین۔ 1 تموتھیوس 6:13-16۔
عیسیٰ علیہ السلام کی دوسری آمد کے ساتھ جو بادشاہت قائم ہوگی وہ عدل، خوشحالی اور بلند اخلاق کا دور ہوگی۔ مبارک ہیں حلیم لوگ کیونکہ وہ زمین کے وارث ہوں گے۔ متی 5:5۔ بس اس طرح دعا کرو تیری بادشاہت آئے۔ متی 6:9-10۔ ان تمام تفصیلات کی روشنی میں یہ حقیقت واضح ہو جاتی ہے کہ مختلف الہامی مذاہب اپنے تاریخی اور اعتقادی اختلافات کے باوجود آخری زمانے، عدل کے قیام اور انسانیت کی نجات کے ایک مشترکہ تصور پر متفق نظر آتے ہیں۔ بدھ مت ہو یا یہودیت، عیسائیت ہو یا اسلام، سب اس بات کی خبر دیتے ہیں کہ ایک ایسا دور آئے گا جب ظلم، ناانصافی اور فساد کا خاتمہ ہوگا اور سچائی، امن، اخلاق اور عدل پوری دنیا میں غالب آ جائیں گے۔ یہ پیغام ہمیں یہ یاد دہانی کراتا ہے کہ انسانیت کی اصل نجات مادی ترقی میں نہیں بلکہ اخلاقی اقدار، حق پرستی اور خدا کی طرف رجوع میں ہے۔ اگر انسان ان الہامی ہدایات سے سبق حاصل کرے تو وہ نہ صرف اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتا ہے بلکہ دنیا کو بھی امن و سلامتی کا گہوارہ بنا سکتا ہے۔ اسی امید اور اسی پیغام کے ساتھ ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں کہ مستقبل عدل، سچائی اور ہدایت کا ہے، بس شرط یہ ہے کہ انسان اسے پہچانے اور اس پر عمل کرے۔